ਦੋਸਤੋ ਸਿੱਧੀ ਦਿਹਾੜਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸਲੂਟ ਧੰਨ ਸਾਡੇ ਸੋ ਲिटल ਸਾਡੇ ਮਹਾਰਾਜ ਛੋਟੇ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤੋ ਜਿੰਨੂੰ ਅੱਜ ਜੀਓ ਪੋਲਿਟਿਕਸ ਕਹਿੰਦੇ ਹਨ ਨਾ ਬੋਲਦੇ ਹਨ ورلڈ پالیٹکس اس کو سمجھنا بہت کمپلیکس ہے یہ بہت جٹل ہے لیکن سکھ گرو یاد رکھنا گرو گوبن سنگھ جی مہراج انہوں نے کبھی بھی کسی پہ پہلے ہاتھ نہیں اٹھایا سری انت پور صاحب وہاں پہ سکھ گرو ہمارے شانتی سے رہتے تھے لوگوں کو اچھی شکشا سب کچھ اور رنگ جب کتہ آیا اور ان ملوں کی سوچ یہی ہے حرام جادوں کی جیب حرامی کی کہ یہ بابا جی سے اس سے دیکھا نہیں گیا کہ بابا جی شری گرو گوبند سنگھ جی مہاراج انت پور صاحب میں شانتی سے رہ رہے ہیں اپنا دھرم پرچار کر رہے ہیں لوگوں کو مانوتا کی سیوا وہ کر رہے ہیں اچھی شکشا دے رہے ہیں لوگوں کو کہ انسان کو انسان کی مدد کرنی چاہیے لوجسٹک سپورٹ سبھی کچھ ہمارے بابا جی نے کبھی بھی کسی کو پریشان نہیں کیا ہمارے نہیں سبھی کے وہ تو سبھی ورلڈ کے بابا جی ہیں ہمارے سبھی ہی کے اورنگ زیب نے کیا کیا کہ اورنگ زیب سے دیکھا نہیں گیا کہ مہاراج اپنی شان و شوقت سے کسی سے ان کی لاگ ڈاٹ نہیں کوئی ان کا ایمی نہیں کہ یہ میں اندر صاحب کے جو قلعے ہیں جو جو بھی بابا جی کے پاس کھجانہ تھا جو بھی ہے یہ میں چھین لوں یہ اورنگزیب یہ ملے ہیں ان کی سوچ ہی ایسی ہے ٹھیک ہے ادھر کچھ پہاڑی راجے تھے کافی تھے جو ایک ایک پہاڑی میں اپنا راج استھاپت کر کے بیٹھے تھے وہ ارنگزیب کے ساتھ مل گئے کہ بابا جی کو ہم وہ چھین لے بابا جی سے اندپور صاحب ان انگزیب نے ساجش رچنے شروع کی کیونکہ بابا جی ہمارے کسی کو پریشان نہیں ہر کسی کی مدد کرتے تھے شانتی کا سندیش اور وہ ایک راب روپی تھے لیکن ساتھ میں وہ ایک بہت گریٹسٹ یودہ تھے ہمارے بابا جی سب ہی کے ورلڈ کے بابا جی شری گروہ گوبن سنگھ جی مہراج صاحب کمال رنگ جیب نے ساجس رچی کہ بابا جی کو پہلے چٹھیاں بھیجیں کہ بابا جی آپ جی قلعہ ہم کو دے دو کیونکہ وہ بہت بھارت پہ قبضہ کر چکا تھا رنگ جیب اور اس کو یہ منظور نہیں تھا گوارا نہیں تھا کہ یہ انت پور بیچ میں اس میں کوئی اور ہے اورنگ زیب کی ایک زد تھی جس نے اپنے بھائی دارا شکو کو گدی کے لیے مروایا اور پھر دلی کی سڑکوں میں اس کا سر اس کا دڑ الگ کر کے لوگوں کو دکھایا اورنگ زیب کی کبھی ہسٹری پڑھیے ٹھیک ہے بہت کرور ایک کرور بروٹل دل دل والی بات نہیں اس کے ادھر یہی برا تھا اسلام قبول نہیں کرتا میری بات نہیں مانتا گلا کاٹ کے مار دو پھینک دو بس رنگ جیب اتنا کتا انسان تھا بابا جی کے ساتھ پہاڑی راجے وہ بھی پہلے ہی لگتے تھے ان کے ساتھ ان کے انمی بن چکے تھے اور جیب نے سازش رچی چٹیاں بیجیں بابا جی کو آپ قلعہ چھوڑ دو اب بابا جی تو سب جانتے تھے ہمارے پہلے ہی کہ یہ رنگ جیب کیا کرے گا اور کیا کرنے والا ہے اندپور صاحب کو گیرہ ڈال دیا مغل فوج جو بھی ہے یہ ملے جو بھی ہے گھیرا ڈالے رکھا ڈالے رکھا پانچ مہینے سات مہینے کچھ ہمارے جو بیچ بابا جی کے ساتھ گھبراہ گئے کچھ بھی ہے بابا جی کو چھوڑ آئے بابا جی راشن پانی با... باہر سے بند ہو چکا ہے جو بھی ہے ہم سے بھوک جری نہیں جا رہی وہ بابا جی کو چھوڑ کے آگئے ٹھیک ہے جی چٹھیاں بیچیں گیرہ ڈالے رکھا بابا جی وہ قلعہ کبھی نہیں چھوڑتے لیکن کچھ بیتر سے ان کو ایسا کہا گیا بابا جی کہ آپ ہم چلے چلتے ہیں انہوں نے سوگند کھائی ہے اپنے اللہ کی اسی ٹائم پہ بابا جی نے کہا یہ ایک ٹریلین سگندھ اس سے بھی زیادہ کہیں کہیں جتنی گنتی نہیں ہو سکتی ان کی اتنی سوگند یہ کھا لیں یہ ملے ان کا بھروسہ نہیں کرنا چلیے اس کے ساتھ بھی بابا جی جو بھی جو تھے ان کو لے کے بابا جی نے ایک ٹریلر دھایا کہ پہلے دو چار کھچر گوڑے ان کے اوپر نہ سمان باندھ کے جیسے کھجانہ پہلے نکل رہا ہے قلعے سے باہر کے چلو ٹھیک ہے اسی ٹائم پہ مغل فوج نے وہ سب آ کے دیکھا تو بیچ میں پھٹے پڑھانے جو بھی بابا جی نے ڈالا دا... وہ ایک ٹریلر تھا بابا جی نے سب سبھی کو دکھایا پھر بھی نہیں مانے کلے والے کے نہیں بابا جی چلتے ہیں ہم سے بھوک نہیں برداش ہو رہی وہ چلیے اس کے بعد جب جبھی بابا جی کلے سے باہر نکلے تو یہ ملوں کی فوج ٹڈی دال اتنا وہاں پہ تھا بہت زیادہ سنکھیا میں انہوں نے فوج کا پیچھا کرنا ہمارے بابا جی کے ساتھ جتنے بھی سنگھ تھے ان کے پروار تھا پورا پیچھا کرنا شروع کر دیا آگے بارش ہو رہی تھی سرسا ندی بہت افان پہ تھی بہت تیز ڈیپلی بہت مشکل اس کو پار کرنا اب ان رنگ جیب کے جو فوج تھے انہوں نے کیا کیا جو ان کو رنگ جیب کا حکم تھا پیچھے سے انہوں نے حملہ بول دیا وہیں پہ اور وہیں پہ پھر بابا جیون سنگھ جی ہمارے مہان یودھا انہوں نے بابا جی سے کہا کہ آپ سرسا کو پار کیجئے میں ان کو روکتا ہوں اور پھر بابا جیون سنگھ جی مغل ان ملوں کی فوج پر ایسا کہر بن کر ٹوٹے کہ اتخاص میں ملتا ہے کہ بابا جیون سنگھ جی نے سات سو ملا وہاں پہ پھڑکا دیا اڑا دیا جنت کو بیچ دیا پھر آگے جو جو بھی ہوا وہ سبھی آپ احتیاط جانتے ہیں بابا جیون سنگھ جی ہمارے وہ ہیرے ہیں کہاں دلی کہاں انت پور صاحب نوے گرو پتا جی ان کا سیس وہاں سے لے کے آنا رنگ جیب کے چنگل سے کوئی راستہ نہیں روڈ نہیں جنگلوں کے بیچ میں سے ایسے شاتی پہ لگا کے بابا جی کا سیس اناند پور صاحب آئے گرو پتا کے پاس گرو پتا نے اپنے سینے سے لگایا اور وہیں پہ یہ بولا کہ رنگریٹا گرو کا بیٹا جب بابا جی نے گرو گوبن سنگھ جی مہاراج نے بابا جیون سنگھ جی کو جے بولا ٹھیک ہے سبھی آپ جانتے ہیں جو جو بھی یہ ملے شروع سے کرتے رہے سب آپ جانتے ہیں یار آج بھی وہی گاڑی ان کے جو بھی ہیں جو چل رہا ہے بٹوارے کے ٹائم ہمارے ڈیڑھ کروڑ سکھ بھائی بہن تھے پاکستان میں آج کچھ ہزاروں میں ہیں کہاں گئے آبادی بڑھتی ہے ٹائم کے ساتھ سب کو انہوں نے کاٹ دیا مار دیا بس ختم وہی اب جے ملے بنگلہ دیش میں کر رہے ہیں کیا بولو یار دیپو چندر داس ہمارا بھائی ایک تو اس کو زندہ جلا کے مار ڈالا ایک اور سمراٹ ہمارا بھائی وہ بھی ہندو تھا نام کے پیچھے سورج بنڈال وہ بھی مار ڈالا ہمارے میڈیا کو پتہ نہیں کیا ہے کہ اور کوئی ہوتا ہے یہ جی ایئر لائن فیل ہو گئی دیش میں یہ جی ایسا ہو گیا ویسا ہو گیا اس پہ بہت بولتے ہیں کہ ویو آئیں وہ ایک ہی بندہ ہے انڈین آرمی سے ریٹائر میجر گورو آریہ وہ وہی سر اندر سے انیلیسس کر کر کے خبریں لاتے ہیں یہ ملوں کی فطرت ایسی ہے ہم شہیدی دہاڑا منا رہے ہیں اپنے بابا جی کا ہماری ماں ماتا گجری جبکہ ہم ہی میں سے کچھ انہی پاکستانی ملوں کو اپنا بردر بتاتے ہیں تو پھر جو اپنے دیش میں ہم جو شہیدی داہڑا منا رہے ہیں یہ آپ خود سوچئے نا میں نہیں کچھ کہہ سکتا یہ ہمارے پہلے بابا جی سے لے کر دسویں بابا جی تک بابر سے لے کر رنگ جیب صاحب پوتا جا پڑ پوتا تھا بابر کا اکبر کا پوتا تھا یہ شروع سے ساتھ ساتھ ہی چلتے آئے ہمارے بابا جی اور یہ ملے اکبر بابر رنگ جیب یہ ان کے خون میں ہے ان کے گرنتھ میں لکھا ہے جو بھی ان کا ہے کہ جو مسلمان نہیں بنتا ایک بار پوچھو منع کرتا ہے تو گلا کٹ دو وہ بھی نہیں کہ ایک ہی بار جان نکل جائے ایسے دیرے دیرے سے کٹنا ان کے خون میں یہ فطرت ہے ٹھیک ہے یہ جو لینچنگ ہمارے بائی کی کی یا وہ جو کچھ بھی ہے بارت نے بھارت بھارت نے ببر شیر یار انڈین آرمی دو ٹکڑوں میں کاٹ دیا بنگلہ دیش یہ بھی پہلے پاکستان ہی تھا ایسٹ پاکستان ٹھیک ہے ہمارے انڈین آرمی کا کتنا اس میں جوان شہید ہوئے جو کچھ بھی ہے کیسے کر کے ہم نے دو حصوں میں تو کاٹ دیا یہ بنگلہ دیش بنانے کی کیا ضرورت تھی اس کو بھارت میں شامل کرتے بھارت کا حصہ بناتے کمال ہے یا سالے بنگلہ دیشی جب یہ پہلے پاکستان سا نائن ون کی وار سے پہلے تو پاکستان کی فوج وہاں پہ اتنا پیٹتی تھی ان ملوں کو جو بھی ہے کہ چھوڑ گیا یہ سالے چیکھے وہاں سے ہماری مدد کرو جو ہے وہ ہے اب انڈین آرمی نے پاور فول نے ان کو دو حصوں میں کاٹ دیا تو لاہور تک قبضہ کر لیا ان کے قصور تک پتہ نہیں کہاں کہاں پہ چڑھ گئی ہماری ببر شیر انڈین آرمی تو واپس کرنے کی کیا ضرورت پڑ گئی ہیں آج وہی ملے بنگلہ دیش میں بھارت کے خلاف ہمارے بھائیوں کو مار رہے ہیں پہلے پاکستان میں ہمارے کروڑوں سکھ بھائی بہن مار دیے اب ہندو مار دیے بس یار یہ دادی اندرا گاندھی اگر پاکستان ہم نے دو ٹکڑوں میں ہی دیا تو بنگلہ دیش کو بنایا اس کو اپنے میں ملا لیتی دادی اندرا وہی پچاس پچپن سال پہلے جو بڈھے تھے ان کے آگے بچے جو نوجوان ہو کے ہماری طرف بھارت کی طرف آنکھیں کے دکھا رہے ہیں کبھی کہتے ہیں ہمارا وہ جو نیک ہے چکن نیک جو ہم جس سے ہمارے ادھر کے ساتھ ہاتھ راجیہ ہیں میگھالیہ منی پور میزورم تریپورہ اسم ہے پردیش کبھی وہ ہم اس کو بند کر دیں گے وہ جے ہے کیا کیا بھانگتے ہیں یہ سیونٹی ون سے جڑ بو دی جب سے بنگلہ دیش بنایا بس جب بنگلہ دیش نہیں بنانا چاہیے تھا اس کو انڈیا کا پارٹ بنانا چاہیے تھا اور حرام کے جنے یہ بنگلہ دیشی سالے ملے بھارت میں پتہ نہیں کتنی سنکھیا میں رہ رہے ہیں اور ہم ابھی پکڑ پکڑ کے ان کو واپس بھیج رہے ہیں چلو ادھر جا کے سالو بھاگو جہاں سے اور میں اپنے بنگلہ دیشی بھائی بہنوں سے بھی ایک بات کہنا چاہتا ہوں تم ڈیڑھ کروڑ یا دو کروڑ ہو وہاں پہ جتنے بھی ہو تم مرے ہوئے ہو ایک ڈیڑھ کروڑ کی سنکھیا بہت ہوتی ہے اسرائیل نبے پچانوے لاکھ ہے وہ ایک ازر اکیلا اسرائیل ان کے پورے پھاڑ کے رکھتا ہے ان کو چاہے گاجا پٹی ہو فاجا پٹی, پٹی ہو جو بھی ہو حجب اللہ فلسطین کون کون سے ٹین پین آگے مار مار کے مزائلیں بنکر بسٹر بامب گاجہ پٹی کا دیکھیے آپ نیٹ پہ جا کے پہلے کیسا سٹی تھا کیسا بنا دیا نیتنیا یہ تو ہماری اندرہ دادی کی اتنی بڑی گلتی تھی جو آج ہم پیاز بگت رہے ہیں کبھی وہاں سے آج اٹھتی ہے یہ چائنا کہی کہتا ہے میں وہاں پہ آکے انویسٹمنٹ کروں گا روڈ بنانے کے لیے پیسے دے دیتا ہے انڈیا کے لیے پھر وہی پنگا کاہے کو یہ بنگلہ دیش بنایا ہے تو سالے وہی انہی کا ایک خون وہ ایک طرف یہ ایک طرف وہ پتا نہیں یار دادی اندرا نے کیا سوچ کے ایسا کیا ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا ہماری ہمارا ایک زبان ایک ہماری انڈین آرمی کا فوجی جوان جب تیار ہوتا ہے سب کچھ کتنا خرچ آتا ہے ہمارے اس جوان کی جب شہیدی ہوتی ہے نا اس کا کوئی مولیا نہیں چکایا جا سکتا جو دیش کے لیے شہید ہوتا ہے ہم نے ان ناک سے لکیریں ان کی رگڑوائی ایکتر میں اور دادی اندرا نے کیا کیا اس کا نام بنگلہ دیش رکھ دیا اور الگ دیش بنا دیا اچھا گیا اور بنگلہ دیشی ہندو بھائی بہنوں جتنے بھی ہو اسرائیل کی مثال تمہارے سامنے ہے اکٹھے ہو جاؤ ایک کروڑ کی آبادی اسرائیل ادھر کتنے دیشی ملوں کے سب کو ٹھوک کے رہتا ہے اپنی جوتی کے نیچے ٹھیک <تصفح> ہے جو اس کی نہیں مانتا پوری دنیا میں ایک بھی اسرائیلی مارا جاتا ہے نا کہیں تو اسرائیل اس کو ڈھونڈ ڈھونڈ کے چاہے بیس سال لگ جائیں یہ اتحاس ہے اسرائیل کا ڈھونڈ ڈھونڈ کے مارتا ہے ایک بار ان کے کھلاڑی کھیلنے گئے تھے دس گیارہ کھلاڑی مار دیے ملے تھے وہ بھی مارنے والے اسرائیل کو دس بارہ سال لگے وہ جو دس بارہ تھے مارنے والے ان کو ڈھونڈ ڈون ڈھونڈ کے دنیا سے مارا چھپتے رہے بچتے رہے پوری دنیا میں اسرائیل نے ایک ایک کو ڈھونڈ کے مارا ٹھیک ہے بنگلہ دیشی بھائی بہنوں سب اکٹھے رہو پاس میں ہتھیار نہیں ہے لاٹھی ڈنڈے کچھ تو تمہارے گھر میں ہے یہ دس ہزار ملوں کی بھیڑ اکٹھے ہو کے آ جاتی ہے تو تم آگے سے ایک لاکھ اکٹھے ہو جاؤ یہ اتنے ملے کو زبردست نہیں ہے فائٹر کے تمہارے سامنے اٹ جائیں نہیں تو گیتا پڑھ لو ایک بار پھر سے بھگوان سری کرشن نے جو ارجن کو ید کے مدان میں گیتا اپدیش دیا گیتا پڑھ لو ایک بار بنگلہ دیشی ہندو بھائی بہنوں جتنے بھی ہو ارجن کے ہاتھ سے تیر نہیں چل رہے تھے جدھر کو بھی ٹارگٹ کرتا تھا لاک کر کے سامنے چاچا تایا وہ جے چاچے تائے کے پتر پھر بھگوان شری کرشن نے بتایا تو ان کو نہیں ٹھوکے گا نا جیسے جے تیرے آنکھوں میں آ رہا ہے میں کیسے ماروں جے چاچے کا ہے جے مامے کا ہے جے وہ ہے جے جے, جے ہے تو یہ تیرے کو ٹھوک دیں گے اپنا کرم کر ید کے میدان میں کوئی کسی کا سگا نہیں کچھ نہیں جب بات حق حق سچ کی بات آ جائے تو بنگلہ دیشی بھائی اور بہنوں اکٹھے ہو جاؤ سب جے حرام جادے دس ہزار کی بھیڑ لے کے آتے ہیں اور ہندو بھائی کو زندہ جلا دیتے ہیں اور باقی کہاں ہے بنگلہ دیشی بھائی اور بہنوں ہم؟ کروڑ ہو نا سب میدان میں اتر جاؤ بنگلہ دیش میں تم کو مارنے کے لیے کروڑ کو تو آنا ہی پڑے گا نا معلوم ہے کتنی بڑی بات ہو جائے گی ایسے اکیلے اکیلے رہو گے نہیں بھائی ہم تو کچھ نہیں کہتے ہم کچھ نہیں کہتے یہ جی بنگلہ دیش میں ملے ان کے بلڈ میں ہے یہ جی تم کو ایک ایک کریں گے ختم کر دیں گے بنگلہ دیشی بھائی اور بہنوں تم سے کہہ رہا ہوں میں سو ٹھیک ہے اگر تم پہ دس ہزار ملے آتے ہیں تم ایک لاکھ کٹھے ہو جاؤ ان کو تانڈو مچاؤ اسرائیل گیتا بھگوان کرشن گیتا پڑھ لو پوری کیسے پھر ارجن نے کوروں کی دجیاں اڑائی تھی جب بات حق سچ کی آ جائے سچائی کی ٹھیک ہے اتنا کہنا تھا میرے بنگلہ دیشی بھائی اور بہنوں یہ ملوں کے خون میں ہی ایسا ہے سب اکٹھے رہو ٹھیک ہے ببر شیر انڈین آرمی پولیس زندہ باد